प्यारा सा वेदर मदीना शहर का, सुबहान अल्लाह। और देखने वाला और ये खूबसूरत सी मदीना शहर की गली मुबारक, और ये आप नज़ारा करें माशाल्लाह मोहल्लों में बच्चे जो खेल रहे हैं, और ये मदीना शहर की प्यारी प्यारी ये जो आपको सुनहरी गलियां मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, इसलिए ताकि आपकी जो हार्ट बीट है वो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले दुरूद व सलाम अस्सलाम वालेकुम अय्युन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसे कि फिर से एक नई मदीना की गलियों की वीडियो आपके साथ आज मैं शेयर करूंगा। और आज आप जब फर्स्ट ये सामने मस्जिद है ये देख के जान चुके होंगे कि मैंने आपको आज कौन सी गलियां दिखानी है, तो फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। ये है इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद, मस्जिदुल कुबा। और चलते चलते प्यारे से बागात भी आपके साथ में शेयर करता जा रहा हूँ। और यहाँ से जो प्यारी सी मस्जिद आपकी आंखों से दूर रहती है काफ़ी लोगों से, और ये है मस्जिद बनी हनीफ। इस मस्जिद में हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली फजर की नमाज़ पढ़ाई थी। इस जगह पे हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबा का हाल चाल पूछने आए थे, तो इस जगह पे सहाबा के घर हुआ करता था, उस पर हुज़ूर ने पहली फजर की नमाज़ पढ़ाई थी मदीना शहर में जब मक्का से हिजरत करके आए थे। और कहा जाता है कि सहाबी काफ़ी ज़्यादा बीमार था, तो हुजूर उसका हाल पूछने आए थे। और ये देखिए प्यारे प्यारे से खूबसूरत से बागात, और सुबह सुबह का प्यारा सा वेदर मदीना शहर का, सुबहान अल्लाह। और देखने वालों को मैं यही कहूँगा कि अपनी अपनी ज़ुबानों से हुजूर की बारगाह रिसालत में दुरूद व सलाम जारी कर दें, ताकि आप साथ साथ ये जो मदीना शहर की गलियों से मदीना शहर की गलियों की ज़ियारत कर रहे हैं, और मज़ीद हुजूर पे दुरूद व सलाम भी जारी रहे। जितने भी लोग ये वीडियो देखेंगे वो हुजूर पे दुरूद व सलाम पढ़ेंगे। चलें जी, ये मदीना शहर की गलियाँ स्टार्ट हो चुकी है, और यहाँ से इंशाल्लाह मैं काट लूँगा और यहाँ से ही ले लेता हूँ, फिर इंशाल्लाह बाद में जो बागात है वो आपके साथ मैं शेयर करूँगा। और ये देखिए माशाल्लाह मोहल्ला है एक मदीना शहर का प्यारा सा। और सबसे बड़ी बात होती है कि जब आप मदीना शहर में वॉक के लिए निकलते हैं, अपनी अपनी ज़ुबानों पे ज़िक्र इलाही ज़िक्र खुदा करते करते चलते हैं मदीना शहर के अंदर, तो आपको ये देखने को मिलती हैं छोटी छोटी सी मसाजिदें। तो कोशिश किया करें कि जब आप मदीना शहर में आते हैं तो गलियों का दौरा भी किया करें, ताकि ये जो मसाजिदें हैं इन पे भी आके आप नफल की अदायगी कर सकें। और आपको बात बताता चलूँ कि जब आप रोज़े महशर अल्लाह के हाँ पेश होंगे, तो ये मस्जिदें गवाही देंगी कि या अल्लाह बंदा मेरी इस मस्जिद में जिस जगह पे मैं तमीर थी ये मुझ पे नफल की अदायगी करके गया है, सुबहान अल्लाह। और ये माशाल्लाह फिर से जो बागात है वो शुरू हो चुके हैं, सुबहान अल्लाह। और काफ़ी ज़्यादा लोग पूछते हैं कि आप जो मेन ज़ियारत हैं वो करवाया करें, और ये गलियों में घूमना। तो मैं तो ये चाहता हूँ कि वो चीज़ें सब ने देखी हुई हैं, जो भी मदीना शहर की ज़ियारत है, वो जितने भी लोग मेरे ख़्याल से जितने भी हुजूर की उम्मत है जितनी भी, सब ने वो नज़ारे कर लिए हैं। और अभी जो आपको मैं न्यू नज़ारे करवाने वाला हूँ वो है मदीना शहर की गलियाँ। तो मेरा तो यही होता है कि जो चीज़ आपने देख ली है, लेकिन ये चीज़ ही ऐसी है कि इसको बार बार देखा जाए, क्योंकि ये मुकाम ही ऐसा, इस जगह पे हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते थे, और साथ सहाबा जंगें लड़ी, हज़रत अली मौलाए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सहाबा इकराम मज़ीद आप इन गलियों में घूमते थे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। अच्छा जी, आप सोच रहे होंगे कि मैं ये टर्न क्यों ले लेता हूँ, क्योंकि मैं इसलिए टर्न ले लेता हूँ कि जो मेन गलियाँ हैं वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और यहाँ से देखें पुराने पत्थरों की दीवार हुई है इस बागात के अंदर, कुछ न्यू पौधे लगाए गए हैं, पुराने जो ये आप देख रहे हैं ख़त्म हो रहे हैं। और ये खूबसूरत सी मदीना शहर की गली मुबारक, और ये आप नज़ारा करें, सुबहान अल्लाह। कुर्बान जाऊँ अपने करीम महबूब पे, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, जो इन राहों पे चलते रहे हैं और हमारे लिए अल्लाह से बख्शिश की दुआएं करते रहे हैं कि या अल्लाह मेरी गुनहगार उम्मत को बख्श देना।
تو کیوں نہ ہم بھی ان پہ لاکھوں کروڑوں ہر وقت ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام کے تحفے پیش کرتے رہیں۔ اچھا یہ آپ کو میں بات بتا دوں، کچھ روایات میں آتا ہے کہ مدینہ شہر کا ایک باغات ہے، انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا کہ اس کی جو مٹی ہے سکن کی بیماریوں کے لیے شفا دہ ہے، اور انشاءاللہ اس باغات کی بھی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جتنا پورا مدینہ شہر ہے اس کی ساری جو مٹی ہے وہ شفا ہے، اس میں شفا ہے۔ تو بے شک میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ مدینہ پورا مدینہ شہر اس کی جو مٹی ہے یہ شفا والی ہے۔ الحمدللہ میرا تو یہی عقیدہ ہے، اور سب سے جو بڑی بات ہے یہاں پہ آپ کو زمزم پانی بھی پینے کے لیے مل جاتا ہے۔ اور یہ دیکھیں صبح صبح پرندے جو اٹھ چکے ہیں اپنے اپنے گھونسلوں سے باہر آ چکے ہیں، اور آپ ساتھ ساتھ نظارہ بھی کر رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سبحان اللہ، قربان جاؤں میں اللہ پہ اور اللہ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ، اور اللہ نے کتنی نعمتیں اس شہر میں دی ہوئی ہیں، اور مزید اللہ مزید برکتیں عطا کرتا ہے۔ اور چلتے چلتے یہ اونچائیاں بھی آ جاتی ہیں، ماشاءاللہ محلوں میں بچے جو کھیل رہے ہیں، اور یہ مدینہ شہر کی پیاری پیاری سی کیٹ، اور یہ دیکھیں پرانے گھر مدینہ شہر کے، اور یہ پرانی مسجد، اور یہ جو میں آپ کو چیزیں دکھاتا ہوں یہ تقریباً سارے پرانے گھر اور مدینے کی یہ پرانی گلیاں آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہتا ہوں، جو چیزیں آپ نے نہیں دیکھی۔ کافی زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پہ صفائی ستھرائی نہیں ہے، صفائی دیکھیں یہ پرانے محلے ہیں، آپ نے صرف فرنٹ دیکھا ہوا ہے، میں آپ کو وہ چیزیں دکھا رہا ہوں جو آپ کی چیزوں سے دور ہے۔ اچھا یہ پیچھے میں نے آپ کو ساری گلی جو آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے، اور پھر سے انہی رستوں پہ جاؤں گا، اور ساتھ ساتھ آپ کو باغات اور جو بھی پرانی گلیاں ہیں، یہ دیکھیں ایک پرانی مسجد ہے، یہ اس کی بیک سائڈ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ، خوبصورت سا نظارہ، کیا بات ہے مدینہ شہر کی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور میں جو ولاگ بناتا ہوں زیادہ تر آپ کو پتہ ہے کہ میں جمعے والے دن ہی ولاگ اپلوڈ کرتا ہوں، اور کام بھی کرنا ہوتا ہے، اور آپ لوگوں کے لیے پیاری پیاری سی ویڈیو بھی بنانی ہوتی ہے، تو اس لیے پورے ہفتے میں ایک ویڈیو آتی ہے، آپ کے لیے میں معذرت کرتا ہوں۔ انشاءاللہ ان قریب آپ کے لیے پورے ہفتے میں انشاءاللہ 7 ویڈیو آپ کی خدمت میں حاضر کیا کروں گا۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ پرندے، سبحان اللہ۔ اور آج مدینہ شہر کا موسم بہت ہی پیارا، اور آپ اوپر دیکھنے کے بادلوں نے فل آسمان کو گھیرا ہوا ہے، سبحان اللہ۔ ابھی میں جاؤں گا سڑک کراس کر کے دوسری سائڈ پہ، اس طرف کا جو ایریا ہے وہ کور کرتے ہیں کہ آپ کو دکھاتے ہیں، اس طرف آپ گلیاں دکھاتے ہیں، اور جو باغات راستے میں آئیں گے وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ یہ ماشاءاللہ دیکھیں پرانے گھر بھی ہیں، سبحان اللہ۔ اور یہ پھل دیکھیں، پھل بالکل ریڈی ہو چکا ہے، شاید آپ کو نظر آ رہا ہے، میرے خیال سے کیمرے میں بالکل کیپچر ہو رہا ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ اور مدینہ شہر کا آج موسم دیکھیں آپ، بہت ہی پیارا موسم ہے، اور ہلکی ہلکی سی ٹھنڈی سی ہوائیں بھی چل رہی ہیں، آپ بھی محسوس کریں، مجھے تو ماشاءاللہ لگ رہی ہیں۔ تو انشاءاللہ میری دعا ہے کہ جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اللہ پاک اس کو جلد سے جلد مدینہ شہر کی حاضری نصیب فرمائے، اور اللہ پاک اس کو عمرہ اور حج پہ ضرور بلائے اپنے حبیب کے صدقے، اور ان گلیوں کی زیارت ضرور کیجیے۔ اور آپ کو پتہ ہے یہ جو آپ کو سنہری گلیاں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں اس لیے تاکہ آپ کی جو ہارٹ بیٹ ہے وہ تیز ہو جائے۔ آپ کو پتہ ہے آج کل بہت ہی باحیات ویڈیو یوٹیوب پہ، ٹک ٹاک پہ، انسٹاگرام پہ یا فیس بک پہ آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے، تو اللہ ہمیں معاف فرمائے اپنے حبیب کے صدقے، اللہ ہمیں ہدایت دے، اور جو یہ گندی ویڈیو یا دوسری سانگ پہ بھی بناتے ہیں اللہ پاک ان کو ہدایت دے، اور ہمارا جو مقصد ہے وہ مقصد ہے اللہ کو راضی کرنا۔ دیکھیں اللہ ہمیں 63 یا 50 یا 40 کسی کو 30 20 اتنی ایج دے رہا ہے، اور اس کے بدلے میں کیا دے رہا ہے
کہ میرے بندے اتنی ایج میں تو مجھے راضی کر لے اور میں تمہیں وہ زندگی عطا کروں گا جو کبھی ختم ہی نہیں ہوگی۔ دیکھیں بھائیو، میں ہر ویڈیو میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ 5 ٹائم کی نماز قائم کریں، جو فرض ہے ہم پہ وہ ضرور قائم کریں، تاکہ یہ نہیں چھوڑنی چاہیے۔ کچھ حدیثوں میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ پریشان ہو جائیں گے کہ جو بندہ نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان ہی نہیں ہے، تو لہٰذا نمازوں کی پابندی کریں، اور اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ اور وہ سامنے جمعہ مسجد ہے، ابھی انشاءاللہ ولاگ جو لمبا ہو جائے گا، پھر انشاءاللہ نیکسٹ اور مدینہ کی گلیوں کی جو زیارات ہے انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور سب سے لاسٹ بات جو میں نے بتانی تھی، جب آپ چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو بیل کو ضرور دبائیں، تاکہ ہر جو نئی ویڈیو ہے آتی ہے آپ کے پاس پہنچتی رہیں۔ سبسکرائب کے ساتھ بیل آپ نے ضرور دبانی ہے۔ تو مجھے دیں اجازت، آپ لوگوں کا شکریہ، اللہ حافظ۔